नाज़रीन, इरशाद खोखर के साथ आप देख रहे हैं चैनल थर्ड पार्टी न्यूज़। खैरियत से ईद उल फितर गुजर गई। अब 2 माह 10 दिन के बाद तकरीबन वो ईद उल अज़हा की आमद होगी, ईद कुर्बान। अब हुकूमत ने ईद उल अज़हा तक, ईद कुर्बान तक किसकी कुर्बानी का क्या क्या जो है वो हदफ मुकर्रर किया है कि अब किसकी कुर्बानी चाहिए, वो उसकी आज की रिपोर्ट में ये शामिल है। और बाकी सिंध के हवाले से आपने देखा कि गवर्नर के लिए मुत्तहिदा के 5 नाम आ गए। क्या वो 5 नाम उनमें से कोई गवर्नर बनेगा या कोई और नाम भी आ सकता है? बलूचिस्तान में इस दौरान क्या होने जा रहा है? और बाकी जो है PTI के जो इस्तीफ़े हैं, इस्तीफ़े आ गई। अब इस्तीफ़ों का वो मामला जो पहले भी मैंने आपको बताया था कि ये लंबा चौड़ा चलेगा, क्या वो मामला आगे बढ़ेगा या जो है उसकी कोई जो है जल्दी कोई हल निकलेगा? और एक अहम बात कि पंजाब में जैसे हम देख रहे हैं कि सारा फोकस पंजाब है। अब वो हलफ तो उठा लिया हमजा शहबाज शरीफ ने जो है वज़ीर आला का, क्या वो मामला हल हो गया? 8-10 दिन के बाद गवर्नर भी नहीं रहेंगे, क्या वो मामला हल हो जाएगा? कैबिनेट हलफ या ये वो, तो वहाँ पे भी जवाब आया ना, नहीं, वो पंजाब का मामला इतना जल्दी हल होने वाला नहीं है। उसके पीछे क्या कहानी है? और बाकी एक अफवाह वो चल रही है, मैं देख रहा था कि नादर मक्सी साहब के हवाले से कि शायद कैबिनेट में उनको भी शामिल किया जाएगा। और जो है ज़ाहिर है सिंध कैबिनेट में बड़ी तब्दीलियाँ आने वाली है। कई वज़रा है जो जिनको बाहर जाना पड़ेगा, कई इन होंगे और कई के महकमे में तब्दील होंगे, क्योंकि मुत्तहिदा को भी इन होना है। तो उसमें नादर मक्सी साहब का भी ये थोड़ी वो चल रही थी कि उसमें क्या हकीकत है, कितनी वो सच्चाई है। उसको भी मैंने थोड़ा जो है वो कुछ अपने ज़राए से बात की कि क्या वो चल तो ये रहा है कि महकमा खुराक का उसको कलमदान और वो मिलने वाला है ये वो, लेकिन वो कहानी में आज हक़ाइक़ उसके जो है आपको आगाह करूँगा। तो वो दोस्त जो जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ पंजाब में हम देख रहे हैं किस तरह वो मामला 2-3 मरतबा लाहौर हाई कोर्ट तक गया। फिर अदालती अहकामात पे वो कौमी असम्बली के स्पीकर ने जाके हलफ लिया हमजा शहबाज शरीफ साहब से, वज़ीर आला सिंध का, वज़ीर आला पंजाब का माजरत से। तो ये मामला अभी भी जो गवर्नर है सरफराज चीमा साहब वो बैठे हुए हैं। अब उनको जो है हटाने की समरी वो वज़ीर आज़म भेज चुके, 15 दिन उसको गुजर गए, वो समरी वापस आ गई। अब 10 दिन और इंतज़ार किया जाएगा कि अगर वो नहीं होता है तो फिर वो हट जाएंगे। तो क्या वो हट जाएंगे तो उसके बाद मामला हल हो जाएगा? क्या वो वफा की जो पंजाब की काबीना है वो हलफ ले लेगी और मामला उसी सिमत में चल पड़ेंगे? तो वहाँ से जवाब आया कि नहीं, ऐसा नहीं होगा। क्यों कि कानूनी तौर पर पोजीशन ये है कि सदर ममलकत वो ज़ाहिर है उसके समरी जाएगी, फिर उसको नए इसके गवर्नर की, तो उस पर भी वो एतराज़ात कर सकते हैं। और जब ये चीमा साहब तो चलो 8-10 दिन के अंदर वो हट जाएंगे, वो गवर्नर नहीं रहेंगे, तो फिर क्या होगा? फिर ज़ाहिर है स्पीकर परवेज़ इलाही साहब वो आके एक्टिंग जो है गवर्नर बनेंगे पंजाब के। तो अब परवेज़ इलाही साहब, असल जो ये मामला जो पंजाब में शुरू हुआ है वो शुरू ही परवेज़ इलाही साहब की वजह से हुआ है। तो ये क्या मामला इतना आसान है हल हो जाएगा? नहीं, मैंने जो थोड़ा मालूम किया कि हाँ उस पर भी अभी से नज़र रखी हुई है नवाज़ लीग ने और बाकी हुकूमती इत्तेहादियों ने कि उसके लिए क्या उसके फिर जो है कानूनी चारा गोई की उसमें भी ज़रूरत आ सकती है। तो ये पंजाब वाला मामला आप समझ लें कि अभी ये जल्दी हल होने वाला नहीं है, क्योंकि जब तक वो सदर ममलकत आरिफ अलवी साहब बैठे हैं तो वो एक मामला ये थोड़ा जो है लंबा चलेगा। बाकी मैंने आपको बताया कि गवर्नर के 5 नाम आ गए सिंध के लिए। मुत्तहिदा ने भेजे हैं वज़ीर आज़म साहब को कि उसमें जो नाम है आमिर खान साहब का भी नाम है, नसरीन जलील साहिबा का नाम है, किश्वर ज़हरा साहिबा का नाम है, आमिर चिश्ती साहब का भी नाम है और वसीम अख्तर साहब का भी नाम है। तो मैंने थोड़ा वो मालूम किया कि अब इसमें क्या ये कोई गवर्नर, तो थोड़ा मुझे मालूम दायर है गवर्नर की जो तकर्री होती है जो उसमें तमाम इदारों की जो है वो हमारे जो इंटेलिजेंस इदारे हैं उनकी क्लियरेंस ज़रूरी होती है। तो वहाँ पे वसीम अख्तर साहब का और जो है नसरीन जलील साहब का, और नसरीन जलील साहब का एक टाइम में कोई एक ख़त भी आया था वो इंडिया के हवाले से, तो उनका तो थोड़ा मामला अलग वो लग रहा है। तो ज़ाहिर है जब वज़ीर आज़म के पास नाम गए हैं तो वज़ीर आज़म गारंटियर तो हैं मुत्तहिदा के, लेकिन यहाँ देखें ना ये जो हुकूमत बनी है कि 2-2 जगह पे करें। एक जो है मुत्तहिदा का मुआहदा है पीपल्स पार्टी के साथ, दूसरा जो है नवाज़ लीग के साथ, और एक दूसरे के गारंटियर ये वो बने हुए हैं। तो ये मामला इतना कोई आसान नहीं है। ज़ाहिर है जब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब वो आसिफ अली ज़रदारी साहब से मशावरत के बगैर तो वो गवर्नर सिंध का जो नाम होगा वो नहीं लगाएंगे।
تو مجھے جو اپنے ذرائع سے معلوم ہوا کہ شاید ان 5 کے بجائے کوئی ایک اور نام بھی آ سکتا ہے، جس پہ جو ہے ظاہر ہے پیپلز پارٹی بھی اتفاق کرے، تو وہ کوئی ظاہر ہے پیپلز پارٹی کی بھی کوشش ہوگی کہ ایسا گورنر آئے جو بالکل جو ہے ایسا تھوڑی اس میں جو ہے غیر جانبداری بھی نظر آئے۔ اب غیر جانبداری کیا، پیپلز پارٹی کے اپنے بھی گورنر لگتے رہے ہیں جس پارٹی کے، لیکن اب یہ تھوڑا اتحادیوں کا معاملہ ہے، تو وہاں پہ ہو سکتا ہے کہ کوئی اور نام آئے، کوئی پروفیسر، کوئی ایسا کوئی یا تاجر یا کوئی میمن برادری سے تعلق رکھنے والا ہے، اس طرح کا کوئی نام، ظاہر ہے وہ ہوگا متحدہ کی ہی جو ہے سفارش پہ اس کی، جب تو وہ جس پہ جو ہے وہ دونوں جماعتیں جو ہے اون کریں گی۔ زیادہ تر پلڑا بھاری جو ہے ظاہر ہے متحدہ کے کھاتے میں گورنرشپ ان کو جو ہے کہا گیا ہے کہ وہ دی جائے گی۔ باقی سندھ کیبنٹ میں تبدیلی، میں نے اب وہ معلوم کیا کہ سندھ کیبنٹ میں تو ابھی تک جو ہے متحدہ اور پیپلز پارٹی میں باتیں چل رہی ہیں کہ اب وہ لوکل باڈی کے بل کے حوالے سے تو ہے کہ وہ ایکٹ کے حوالے سے اس میں ترامیم، لیکن اس میں بھی ابھی تک مشاورت چل رہی ہے، ابھی تک کوئی ایسا باضابطہ معاملہ آگے نہیں بڑھایا جائے۔ جب 1-2 میٹنگس ہوگی، پھر ظاہر ہے بلاول بھٹو صاحب بھی آئیں گے 2-3 دن کے بعد، تو باضابطہ طور پر انہیں بھی جانا پڑے گا۔ جی کہاں پہ؟ بہادر آباد MKM پاکستان کے جو ہے وہ دفتر پہ، پھر معاملات آگے بڑھیں گے۔ تو میں نے تھوڑا معلوم کیا کہ یہ کیا کیبنٹ میں کیا کیا ابھی تک کی کیا ہے، تو ابھی تک کوئی پکچر واضح نہیں ہے، لیکن یہ بات مجھے پتہ چلی کہ ظاہر متحدہ کا مطالبہ تھا کہ لوکل گورنمنٹ کی ہمیں جو ہے وزارت چاہیے سندھ میں، پورٹ فولیو، تو اس پہ پیپلز پارٹی کو تحفظات ہیں، شاید وہ نہ دیں۔ تو پھر دوسری بات آ گئی کہ بورڈ اینڈ یونیورسٹیز، تو ظاہر وہ شہری حوالے سے وہ معاملہ ہے، اور متحدہ کی وہاں پہ جو ہے پہلے بھی اپروچ رہی ہے، تو وہاں پہ بھی تھوڑے پیپلز پارٹی کو تحفظات آ رہے ہیں۔ البتہ ایک بات جو مجھے کنفرم ہوئی وہ یہ ہے کہ ہاں محکمہ صحت کے حوالے سے شاید متحدہ سے کوئی بات بن جائے، اور محکمہ IT ان کو ملے 3 وزارتیں، ایک جو ہے مشیر بھی ہوگا اور انڈسٹری بھی، لیکن وہ ابھی تک یہ بار بار میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ابھی یہ معاملہ حتمی نہیں ہے، حتمی ہونا ہے، اور اگر ہیلتھ ان کو مل جاتی ہے تو پھر عذرا پیچو صاحبہ ان کے پاس صرف پاپولیشن ویلفیئر ہی رہے گی۔ تو یہ جب میرے جو ذرائع نے مجھے بتایا کہ یہ صرف یہ متحدہ والا معاملہ یہ متحدہ تک نہیں ہوگا، یہ اور بھی تبدیلی ہے، ہو سکتا ہے کہ جام خان شورو صاحب وہ ایریگیشن اس کے پاس نہ رہے، ممکن ہے کہ سہیل انور سیال صاحب آکے نو، اور جام خان جو ویسے بھی ایریگیشن ڈپارٹمنٹ اگر دیکھا جائے تو وہ تو علی حسن زرداری صاحب ہی چلاتے رہے ہیں شروع سے لے، وہ وزیر، باقی جو بھی آتے ہیں یہ معاملہ چلتا ہے۔ جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ فوڈ ڈپارٹمنٹ میں وزیر تھے جو ہے ہری رام کشوری لال صاحب، اور چلا رہے تھے پہلے یہ گزشتہ سال، اب تو وہ فل فلیج بن گئے مکیش چاولہ صاحب، تو وہ معاملہ بھی ہے۔ اور باقی کچھ جو ہے ہو سکتا ہے کہ جیسے رسول بخش چانڈیو صاحب ممکنہ طور پہ اس کو وہ بھی مشیر نہ رہیں، جام اکرام دہارجو صاحب ممکن ہے اس کو بھی تھوڑا جو ہے وہ بٹھایا جائے، کافی انہوں نے وہ کوآپریٹو کی وزارت بھی چلائی، اینٹی کرپشن بھی کسی ٹائم پہ تھا، اب نہیں ہے۔ اور اسی طرح جو ہے ضیاء بادشاہ اور جو ہے باری پتافی صاحب، ان میں سے کسی کو ادھر ادھر جانا پڑے، ہو سکتا ہے کہ باری پتافی صاحب کی جگہ جو ہے کوئی جام خان شورو، وہ پہلے بھی فشریز میں رہے ہیں، تو مطلب اس طرح کی اور بھی چینجنگ ہے، لیکن یہ ابھی حتمی نہیں ہے۔ اور گورنر کے لیے جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ اس میں بھی تھوڑا بہت معاملہ جو ہے وہ آگے چل کے دیکھیں گے کہ یہ 5 میں سے ہوتا ہے، لیکن زیادہ تر امکان یہ ہے کہ کوئی اس کے لیے بھی نیا نام آ جائے گا معذرت کے ساتھ۔ باقی میں نے آپ کو بتایا کہ قربانی سے پہلے اب قربانی ہونے والی ہے، یہ کہانی یہ ہے کہ اب سب سے بڑا جو مسئلہ ہے اس گورنمنٹ کے لیے وہ ہے صدر مملکت، کہ صدر مملکت کی امپیچمنٹ، اس کے خلاف مواخذے کی تحریک۔ اب اس کے خلاف مواخذے کی تحریک تو وہ اتنا کوئی آسان تو نہیں ہے، کیونکہ وزیر اعظم کا ووٹ آف کانفیڈنس نہیں ہے کہ جو ہے 172 ووٹ آ جائے، اس کے لیے تو 2/3 میجارٹی چاہیے، اور قومی اسمبلی کے ایوان میں جو ہے 342 نشستیں، 2/3 میجارٹی، 228 نشستیں جو اراکین کی جو ہے وہ حمایت چاہیے۔ اب 228 اراکین کی حمایت کیسے وہ پوری کی جائے، اب گورنمنٹ کے لیے سب سے بڑا ٹاسک یہ ہے، اور کون صدر بننا چاہتا ہے وہ بھی آپ کو بتائیں گے۔ تو اب یہ 228 کا ہنسا کیسے پورا کیا جائے؟ ابھی بھی آپ نے دیکھا کہ جب وہ ووٹ آف کانفیڈنس ہوا وزیر اعظم کے متعلق تو اس میں 174، اس میں جو ہے جو منحرف اراکین تھے PTI کے وہ نہیں تھے، اگر وہ ملائے بھی جائیں تو بھی وہ ہم نے دیکھا کہ وہ 198 اور باقی بھی ملا کے جو ہے وہ 202 کی میری جو اطلاع ہے کہ وہ ابھی بھی گورنمنٹ کے ساتھ ہیں، لیکن 26 اراکین پھر بھی چاہیے، تو وہ 26 اراکین
کو کیسے جو ہے کہاں سے پورا کیا جائے گا. اب یہ سب سے بڑا ٹاسک جو ہے وہ آصف علی زرداری صاحب کے پاس ہے. کیوں کہ آصف علی زرداری صاحب خود صدر بننا چاہتے ہیں. یہ بھی بات بتاتا چلوں کہ وہ صدر کیوں بننا چاہتے ہیں. کیا وہ صرف سپٹمبر 2023 تک وہ صدر رہیں گے؟ نہیں. یہ صدر کا جو انتخاب ہوتا ہے قانونی طور پہ وہ ایسے نہیں ہے کہ جیسے ٹینیور ہوتا ہے سینیٹر کا یا ایم این اے کا. تو وہ جب تک وہ سینیٹر کا 6 سال کا ہوتا ہے اس کی جگہ اگر کوئی اور منتخب آ جائے تو وہی ٹینیور اس کا کاؤنٹ ہوتا ہے. اور ایم این اے کا بھی ایسے ہی اسمبلی سے نہیں. یہ اگر یہ امپیچمنٹ ہوتی ہے اور صدر بن جاتے ہیں آصف علی زرداری صاحب تو پھر وہ آئندہ 5 سال کے لیے وہ صدر ہوں گے. جی یہ تھوڑا وہ معاملہ لگے کہ اس کو اسمبلی یا اس سے وہ نہ جوڑا جائے, اسی لیے بھی وہ انٹرسٹیڈ ہیں اس میں. اب وہ کیسے پورا کیا جائے تو میری جو اطلاع ہے تھوڑی کہ وہ اس میں جی ڈی اے والوں سے بھی شاید ان کی وہ بات بن رہی ہے. غوث بخش میر صاحب تو پہلے بھی وہ ریڈی تھے کہ جو ہے ہم حمایت کرنے کے لیے تیار ہیں گورنمنٹ, لیکن وہ تھوڑا فہمیدہ مرزا صاحبہ کا مسئلہ ہے. تو فہمیدہ مرزا صاحبہ کو بھی راضی کرنے کے لیے وہ میری جو اطلاع ہے کہ شاید کوئی معاملہ بن جائے, کیونکہ اس میں یوسف رضا گیلانی صاحب جو ہے وہ خاص کردار ادا کر رہے ہیں. اور اس کے علاوہ پیر صاحب پگارا سے بھی آصف زرداری صاحب کی یا وہ ان کی جو ظاہر ہے وہ ان کی جو ہے اس کے بغیر تو نہیں ہو سکتا ہے کہ مستقبل میں چند یہ جلدی کوئی ان کے درمیان ملاقات کوئی ایسی کوئی انڈرسٹینڈنگ ان کے ساتھ بھی بن جائے. لیکن وہ بھی چلو ایک علی نواز شاہ تو پہلے ہی آ گئے, نصرت پٹھان صاحبہ پہلے ہی گورنمنٹ کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے, وہ 174 میں بھلے نہ بھی ہو. تو اس کے علاوہ باقی جو ہے 2 ممبر وہ بھی آ جائیں تو باقی لوگ کیسے پورے کریں گے, جیسے کہ باقی 26 لوگ. تو وہ سارا فوکس ہے کس پہ, وہ ہے سارا ہی پی ٹی آئی پہ. اس کے بغیر وہ نہیں ہو سکتا. اور پی ٹی آئی کی جہاں تک استعفوں کی بات ہے تو وہ بھی ہم جو ہے کل پرسوں دیکھ چکے کہ چھٹی والے دن عدالتیں کھل گئی, اسلام آباد ہائی کورٹ. تو وہاں پہ ایک جو ہے نا سب سے بڑا جو اس میں جو جج صاحب نے ترمن اللہ صاحب چیف جسٹس صاحب نے جو سوال کیا کہ کیا فواد چودھری صاحب کے لیے کہ آپ ایم این اے ہیں, انہوں نے کہا استعفیٰ دیا ہے, استعفیٰ قبول نہیں ہوا ہے. تو وہاں سے جواب آیا فاضل عدالت کا کہ ہاں استعفیٰ قبول نہیں ہوا ہے تو آپ ایم این اے ہیں تو اسپیکر کی منظوری کے بغیر گرفتاریاں نہیں ہو سکتی. میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو پی ٹی آئی نے استعفے دیے ہیں, اب ظاہر ہے یہ جس طرح جس سمت میں یہ معاملات ہماری سیاست رہتی ہے کہ کئی کیسز بنیں گے اور اس میں کون کون آئے گا. تو اب پی ٹی آئی کے لوگوں کو یہ بھی ذہن میں ہے کہ ظاہر ہے جب وہ ایم این اے ہوں گے تو اسپیکر کے بغیر اس کی اپروول کے بغیر منظوری کے بغیر وہ گرفتاری نہیں ہو سکتی. اور اگر گرفتاری ہو بھی گئی کسی کیس میں تو ظاہر ہے جیل میں بی کلاس ملے گا, اس کا اسٹیٹس ہے کیونکہ جو ہے وہ منتخب رکن اسمبلی ہیں. تو وہ بھی ایک چیز ہے. تو یہ معاملہ اور کسی کو اگر وہ کورٹ میں گیا بھی تو یہ تھوڑا لمبا کھینچا جائے گا. تو اب سارا فوکس جو ہے وہ پی ٹی آئی کے وہ منحرف اراکین پہ ہے کہ 228 کا ہنسا کیسے پورا کیا جائے. اور اس میں جو ہے جہانگیر ترین صاحب کو میری جو اطلاع ہے اور علیم خان صاحب کو بھی ایک خاص ٹاسک دیا گیا ہے. اور میرے خیال میں جلدی ملاقات ہوگی مختوم محمود احمد صاحب کی اور جہانگیر ترین صاحب کی. ان کا کاروبار بھی ہے کہ رشتہ داری ہے, وہ سب کچھ ہے کہ اب جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ جو لوگ ہیں ان کی اور اس میں جو ہے وہ تھوڑی برکت ڈالی جائے, تھوڑا اضافہ کیا جائے. اور علیم خان بھی ایسے ہی کوشش کریں کہ اب ان پہ ساری یہ گیم ڈیپینڈ کرتی ہے. اور پیپلز پارٹی کو پنجاب میں وہ بڑے خوش ہیں کہ ظاہر ہے گورنر بھی پنجاب میں جو جب بھی لگے گا تو وہ پیپلز پارٹی کا وہ محمود صاحب ہی ہو سکتے ہیں. اور بھی کوئی ایسا ہے لیکن زیادہ تر امکان انہی کے ہیں کیونکہ وہ جہانگیر ترین گروپ اور یہ وہ سب کے ساتھ وہ بڑے وہ ایکٹیو بھی رہے ہیں. اور پنجاب میں پیپلز پارٹی کو وزارتیں بھی ملے گی. باقی میں نے آپ کو بتایا کہ وہ بلوچستان میں کیا ہونے جا رہا ہے. اور جو ہے نادر مکسی صاحب علی خان, تو آپ کو یاد ہوگا کہ بزنجو مقصود قدوس بزنجو صاحب وہ جیسے جو ہے جام کمال صاحب کے خلاف جو ہے وہ تحریک عدم اعتماد, پھر انہیں استعفے دینا پڑا کیونکہ انہوں نے دیکھا کہ میرے پاس اکثریت نہیں ہے. تو 29 اکتوبر 2021 کو نئے وہ بن گئے تھے وزیر اعلیٰ قدوس بزنجو صاحب. اور قدوس بزنجو صاحب وہ ظاہر ہے وہ سب کو بتائے کلیئر ہے کہ وہ صادق سنجرانی صاحب جو سینٹ چیئرمین ہے اس کی لابی میں ہیں. اور باقی جام کمال صاحب وہ گورنمنٹ کے ساتھ ہیں. کوئی ان کے جو باپ کے جو 4 اراکین انہوں نے ان کو ووٹ بھی دیا اور سب کچھ. تو جام کمال صاحب تو اسی پہ ہے کہ جس طرح مجھے ہٹایا گیا ہے تو قدوس بزنجو صاحب کو بھی ہٹایا جائے. اور وہ قانونی طور پہ جب میں نے آپ کو جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ اکتوبر میں وہ سلیکٹ ہوئے تھے تو 6 ماہ کے اندر ان کے خلاف اور کوئی نہیں آ سکتی تحریک عدم اعتماد. اس کا یہ قانونی وہ ضرورت ہوتی ہے. تو اس کا 6 ماہ میرے خیال میں جو وہ اپریل میں پورے ہو گئے. تو آئندہ جو موومنٹ ہوگی وہ وہاں پہ یہ بھی ہوگی کہ وہاں اب قدوس بزنجو صاحب کی جگہ جو ہے ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد آئے گی, ان کی جگہ کوئی اور وزیر اعلیٰ آئے گا. اور ہو سکتا ہے کہ اور زیادہ تر امکان یہ ہے کہ بی این پی مینگل کو
वहाँ मौका दिया जाए। फजल रहमान साहब का भी है, लेकिन फजल रहमान साहब का कम है, क्योंकि वो जिस तरह का उसके लेवल है तो वो कुछ वो सारी PDM को वो लीड कर रहे हैं, तो मेंगल साहब को वहाँ पे डील किया जाए। और उसमें जाम कमाल साहब भी उनका वो साथ देंगे, क्योंकि वो उनको यही है कि जिस तरह जो है बेतंजो साहब ने मेरे साथ किया है, तो मैं भी वो खुद जो है इंटरेस्टेड नहीं है, वो नहीं, वो कह रहे हैं कि मैं भले वज़ीर आला ना बनूँ, कोई और बने। अब वो बन जाएंगे। बाकी मैंने आपको बताई नादर मक्सी साहब की बात, तो नादर मक्सी साहब के लिए ये अफवाहें चल रही हैं, मैं तो सुन के कि वो खालिद मक्सी साहब जो MNA, अब उनको एक वजारत भी मिल गई वहाँ कि उन्हें जो है वो चीफ मिनिस्टर हमारा बनाया जाए, नादर मक्सी साहब को। ये लोग देखें, ये अफवाहें ये सिर्फ मेरे तक नहीं है, आप तक भी किसी तक पहुँची होगी। ये नहीं तो फिर जो है वो तो नहीं हो सकता, तो कोई मिनिस्ट्री दे दें, हमारे पसंद की मिनिस्ट्री, पोर्टफोलियो भी अपने पसंद का। वो पोर्टफोलियो पसंद का कौन? महकमा खुराक। 2008 से 2013 तक वो रहे हैं नादर मक्सी साहब वज़ीर खुराक। तो मैंने जब वो अपने ज़राए से मालूम की सिंध गवर्नमेंट से, तो उनका नहीं, ऐसा नहीं है। नादर मक्सी साहब को ऐसे कैसे जो है वो वजारत मिलेगी? सिर्फ नादर मक्सी तो नहीं है, शहदाद कोट का मामला है, तो वहाँ फिर चांडियो बिरादरी को क्या करेंगे? सरदार चांडियो वाले, और वो कहेंगे ये, क्योंकि इनके ये अपने जो है सिर्फ वो ख़ानदानी हवाले से, सियासी हवाले से तो एक ही पार्टी में बैठे हैं, लेकिन उनके बड़े टसल हैं मक्सी और चांडियो के, क्योंकि उनको एडजस्ट करेंगे तो फिर पीपल्स पार्टी को उनको भी एडजस्ट करना पड़ेगा। तो ये मामला वो बड़ा मुश्किल है, मुझे नहीं लग रहा ये। अब देखें कि कुछ भी हो सकता है कि कोई नादर मक्सी साहब को कोई वजारत मिल जाए या वज़ीर खुराक वो दोबारा वो बन जाए, लेकिन ये बातें चल रही हैं, अफवाह बड़ी तेज़ी के साथ वो आ रहे हैं। और बाकी जहाँ तक मुकेश कुमार चावला साहब का ताल्लुक़ है, उसके पास महकमा खुराक भी है, महकमा एक्साइज भी है, और तो मुकेश कुमार चावला हो या नासिर शाह साहब हों, मतलब ये वो हैं कि ये मुराद अली शाह या इनके ये डायरेक्ट आसिफ अली जरदारी के उसमें जिस तरह के वो आप चावला साहब की वो जिस तरह छक्के लगा रहे हैं करप्शन के, वो भी आप देख रहे हैं। तो वो उनके सारा वो आसिफ अली जरदारी साहब उनका करेगा, उनका जो भी फैसला करना है वो करेगा। बाकी मैंने आपको बताया कि वो जिस तरह वो एडजस्ट करने की बात है, तो बलूचिस्तान में जो चेंजिंग आएगी, तो खालिद मक्सी साहब वालों को ये कहा गया है कि हाँ आपको वहाँ एडजस्ट करेंगे आपके लोग जो है बलूचिस्तान गवर्नमेंट में। बाकी सिंध में जो है ना वो इसकी मुझे वो नहीं लग रहा कि ऐसी कोई जो है गुंजाइश निकले। तो नाज़रीन, ये थी आज की वीडियो पसंद आई हो तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो के साथ।